बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी दीनी बहनों, आज आप हज़रात की खिदमत में औरतों की नमाज का मुकम्मल तरीक़ा और मसाइल पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो में हम नमाज के शराइत और फ़राइज़ भी बताएंगे। औरत का नमाज के लिए सतर कितना छिपा होना चाहिए ये भी बताएंगे। औरत को नियत बांधते वक्त कहाँ तक हाथ उठाने हैं और कहाँ पर बांधने हैं ये भी बताएंगे। रुकू में कितना झुकना है ये भी बताएंगे। सजदा किस तरीक़े से करना है ये भी बताएंगे। तशहुद में बैठना किस तरीक़े से है, ये सारी बातें आप हज़रात को स्टेप बाय स्टेप समझाई जाएगी इंशाअल्लाह। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। लोगों तक सही बात और दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाएं। तो सबसे पहले हम नमाज के शराइत पर बात करते हैं। नमाज की 7 शर्तें हैं, 7। नंबर 1, बदन का पाक होना। बदन का पाक होना, अगर औरत हाइज़ा है या निफास की हालत में है या उसने शौहर से फ़िज़िकल रिलेशन बनाए हैं और अभी गुस्ल नहीं किया, तो इस कंडीशन में औरत नमाज नहीं पढ़ पाएगी। तो सबसे पहली शर्त है बदन का पाक होना। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। कपड़े का पाक होना, अगर कपड़े पे कोई नजासत, कोई गंदगी लगी हुई है तो उस कपड़े में नमाज पढ़ने से नमाज नहीं होगी जब तक कि उस कपड़े को धो के पाक ना कर लिया जाए। तो 2 शर्तें होगी, पहला बदन का पाक होना, दूसरा कपड़े का पाक होना, तीसरा सतर का छिपाना। औरत का पूरा जिस्म सतर में दाखिल है सिवाय 3 चीज़ों के। नमाज की हालत की बात कर रहा हूँ, नमाज के बाहर की नहीं, सिर्फ नमाज की। 3 हिस्से ऐसे हैं औरत के जो नमाज में खुले रहेंगे। एक तो ये चेहरा, बाल नहीं, पेशानी नहीं, बल्कि ये चेहरा, ये भवें जो है, आईब्रो जिसको बोलते हैं, यहाँ से लेके ये चेहरा, ये सिर्फ इतना चेहरा खुला रहेगा। ये दोनों हथेलियाँ और ये पुश्त जो है, हथेली की पुश्त, ये खुली रहेगी। इसी तरीके से टखने से नीचे जो पंजे हैं, पंजे जिनको पैर कहते हैं, तलवे कहते हैं, पंजे कहते हैं, पाँव जिनको कहते हैं, वो खुले रहेंगे। इसके अलावा तमाम जिस्म में बालों के पूरा का पूरा जिस्म सतर में दाखिल है। अब अगर आपके सतर में से कोई हिस्सा, अब मैं बालों से शुरू करता हूँ, अगर आपके बाल मिसाल के तौर पे इतने बड़े हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, सर के बाल इतने बड़े हैं और इनमें से 1/4 हिस्सा खुल जाता है, 1 2 3 4 इस तरीके से 1/4 हिस्सा, यानी कि इन 4 हिस्सों में से एक हिस्सा खुल जाता है, तो आपकी नमाज फासिद हो गई, टूट गई। अब आपको नमाज दोबारा पढ़नी होगी, अब आपको नमाज दोबारा पढ़नी होगी। लेकिन शर्त यह है कि वो 3 मरतबा सुभान अल्लाह कहने के बक़दर या उससे ज़्यादा खुला रह गया हो। अगर एकदम खुला था और फ़ौरन आपने ढाँप लिया 3 मरतबा सुभान अल्लाह कहने से पहले पहले ही, यानी कि इतनी देर से पहले पहले अगर आपने ढाँप लिया तो आपकी नमाज नहीं टूटी, आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। तो पूरा जिस्म सतर में दाखिल है, बाल भी सतर में दाखिल है। अगर आपका ये गला, जैसे कि अमूमन आज ख़वातीन जो है चौड़े बड़े गले के सूट पहनती है तो उसमें गला खुला हुआ होता है, तो अगर नमाज के हालत में आपका गला दिख रहा है, ये हिस्सा दिख रहा है, या पीठ पीछे ये गर्दन से नीचे का हिस्सा नज़र आ रहा है, या गर्दन नज़र आ रही है, ये इस तरीके से, ये तो भी आपकी नमाज टूट गई, नमाज फासिद होगी, आपको नमाज दोबारा लौटानी होगी। लेकिन शर्त वही है कि 3 मरतबा सुभान अल्लाह कहने से के बराबर या उससे ज़्यादा अगर खुला रह गया, और अगर इत्तेफाकन खुला था और आपने फ़ौरन उसको ढाँप लिया तो आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी, आपकी नमाज नहीं टूटी। तो ये हिस्सा हो गया इतना। अब आस्तीन की तरफ आते हैं। एक तो है कि यहाँ से ही स्लीवलेस होती है, बिल्कुल कमीज़ स्लीवलेस। तो अगर स्लीवलेस है तो ये पूरा हाथ सतर में चूँकि दाखिल है, यहाँ तक, यहाँ से लेके और यहाँ तक पूरा सतर है ये। तो अगर ये स्लीवलेस है और इसके ऊपर आपने कोई मोटा कपड़ा डाल के, दुपट्टा वगैरह, चादर वगैरह लेके नमाज नहीं पढ़ी, बल्कि बारीक दुपट्टे में जिसमें स्किन नज़र आ रही है, या नेट का दुपट्टा है उसमें आपने नमाज पढ़ी, बाल भी नज़र आ रहे हैं, सीना भी, सीने का ये हिस्सा जो गला है ये भी नज़र आ रहा है, हाथ भी नज़र आ रहे हैं, तो भी आपकी नमाज टूट गई, आपकी नमाज नहीं हुई, आपकी नमाज हुई नहीं, सतर खुला हुआ है। और अगर स्लीवलेस नहीं है बल्कि हाफ स्लीव है, यानी कि आधी आस्तीन है और आधा खुला हुआ है, तो आधी आस्तीन में भी चूँकि आपका ये हिस्सा देखें, यहाँ से कोहनी से लेके यहाँ तक एक है हिस्सा और कोहनी से लेके यहाँ गट्टे तक दूसरा हिस्सा है, तो अगर ये चौथाई खुल जाए,
चौथाई खुल जाए, जैसे कि मैंने बालों के बारे में बताया है, अगर ये यहाँ से लेके चौथाई कोई हिस्सा खुल जाए और 3 मरतबा सुभान अल्लाह कहने के बकदर या उससे ज़्यादा खुला रह जाए, उससे ज़्यादा देर खुला रह जाए, तो भी नमाज टूट जाएगी। लिहाजा आपको पूरी आस्तीन की कमीज़ पहन के नमाज पढ़नी है, पूरी आस्तीन की कमीज़ पहन के। और बिलफर्ज अगर आपने हाफ आस्तीन की, आधी आस्तीन की कमीज़ पहन के नमाज पढ़ी है, तो फिर आपके पास इतना मोटा कपड़ा होना शर्त है जिससे कि वो आपके बदन को ढांप ले और आपकी स्किन तक भी नज़र ना आए। तो 3 बातें हो गई। अब यहाँ जो है कई ख़वातीन ये कहती है कि साड़ी में नमाज होगी या नहीं होगी। अगर आपका ब्लाउज़ ऐसा है जो कि पेट दिख रहा है, या ये वहाँ आजकल शोल्डर ब्लाउज़ चल रहे हैं गैरों की मुशाबत, तो उस कंडीशन में भी नमाज नहीं होगी। पूरा बदन ढांपना शर्त है, पूरा बदन, याद रखिए पूरा बदन। तो ये तीन शर्तें हो गई। चौथी शर्त है जिस जगह नमाज पढ़ी जाए उस जगह का पाक होना, यानी कि जहाँ आप नमाज पढ़ रही है घर के अंदर, वो ज़मीन पाक हो, वो जगह पाक हो जिस पर आप नमाज पढ़ रही है। जिस कपड़े को बिछा के आप नमाज पढ़ेगी उसका भी पाक होना शर्त है। समझ में आ गई ना? तो 4 हो गए ज़मीन का पाक होना। नंबर 5 वक्त का पहचानना, यानी आपको मालूम हो कि आप कौन सी नमाज पढ़ रही है, ज़ोहर की पढ़ रही है, असर की पढ़ रही है, मगरिब की या ईशा की या फजर की, कौन सी नमाज पढ़ रही है, या आप नवाफिल कौन से पढ़ रही है, तहज्जुद के पढ़ रही है, इशराक के पढ़ रही है, अव्वाबीन के पढ़ रही है, या चाश्त के पढ़ रही है, कौन से पढ़ रही है, या सलातुत तस्बीह पढ़ रही है, कौन सी नमाज पढ़ रही है। तो वक्त का पहचानना ये भी एक शर्त है। नंबर 6 क़िबला रुख खड़ा होना, क़िबले की तरफ रुख करके खड़ा होना। याद रखें अगर किसी की गर्दन क़िबले से यूँ फिर जाए तो नमाज नहीं टूटेगी, बल्कि ये जो सीना है, ये जो कंधे से ये जो सीना है, अगर ये आपका घूम जाता है दाईं या बाईं तरफ, आपका सीना घूम जाता है दाईं या बाईं तरफ, तो आपकी नमाज फासिद हो जाएगी। और इसमें भी अगर 3 मरतबा सुभान अल्लाह कहने के बकदर घुमा रहा तो, और अगर जानबूझ के आपने घुमाया है तो फिर 1 मरतबा सुभान अल्लाह कहने के बकदर भी अगर घूम गया या उससे भी कम में घूमा तो भी आपकी नमाज फासिद हो गई, टूट गई। अब आपको दोबारा से ही नमाज पढ़नी होगी। 7वीं जो शर्त है वो है नमाज की दिल से नियत करना। याद रखो दिल के इरादे का नाम नियत है। ज़बान से अल्फाज कहना शर्त नहीं है, लेकिन अगर कोई ज़बान से कह लेता है तो भी दुरुस्त है, लेकिन असल है दिल के इरादे का नाम। दिल में इरादा कर लीजिए, आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। तो ये 7 शर्तें हो गई। अब हम 6 फ़र्ज़ की तरफ आते हैं। नमाज के 6 फ़र्ज़ हैं। नंबर 1 तकबीर तहरीमा कहना। मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको ना पूरा तरीक़ा बता रहा हूँ। तकबीर तहरीमा औरत के लिए ये जो है दुपट्टा, उसकी चादर जो है नमाज पढ़ने की, तकबीर तहरीमा कहते वक्त ये हाथ यहाँ तक उठाएगी दुपट्टे के अंदर, ना कि बाहर नहीं निकालेगी, ऐसे मर्दों की तरह नहीं करेगी, बल्कि यहाँ तक उठाएगी दुपट्टे के अंदर, और अल्लाहु अकबर कहते हुए यहाँ देखो ये जो तरीक़ा है ना, ये पुष्ट है, ये हथेली है, इसको इस पर टिका देना है, यूँ सिर्फ यूँ पकड़ना नहीं है, सिर्फ यूँ टिका देना है और यहाँ पर रख लेना है, ऐसे रख लेना है। जब आप ऐसे रखेगी तो ये आपकी क्या हो गई, तकबीर तहरीमा हो गई। दुपट्टे के अंदर ही रखना है। दूसरा है क़याम करना, यानी कि सीधा खड़ा होना बग़ैर शरई उज़र के। अगर आपने बैठ के नमाज पढ़ी तो आपकी नमाज नहीं होगी, आपको बैठ के पढ़ी गई नमाजें लौटानी पड़ेगी। फ़र्ज़ नमाज़ों की बात कर रहा हूँ, फ़र्ज़ नमाजें, वाजिब नमाजें बग़ैर शरई उज़र के अगर आपने बैठ के पढ़ी है तो आपकी नमाज नहीं हुई, आपको लौटानी पड़ेगी। उस पर इंशाअल्लाह मैं मुस्तकिल एक वीडियो बनाऊँगा कि औरत बैठ के नमाज पढ़ सकती है या नहीं। तो यहाँ दो फ़र्ज़ हो गए, एक तकबीर तहरीमा और दूसरा क़याम करना। अब तीसरी जो यहाँ शर्त है, तीसरा जो फ़र्ज़ है वो है क़िरात करना। क़िरात करने के लिए क्या करना है, देखिए क़िरात में जो है कुरान शरीफ का पढ़ना है, लेकिन कुरान शरीफ पढ़ने से पहले आपको सना पढ़नी होती है जो कि सुन्नत है। तो वहीं से बता रहा हूँ मैं, सुन्नत से ही बता रहा हूँ। तो आपने नियत बांध ली। अब जो है आपकी निगाह रहेगी सजदे की जगह, इधर उधर नहीं देखेगी, सामने नहीं देखेगी, सजदे की जगह निगाह रहेगी। और जब आप नियत बांधेंगे ना ऐसे, तो ऐसे आपके जैसे हाथ नीचे आएंगे वैसे ही आपकी निगाह भी नीचे आ जाएगी।
اور جب نیت باندھنے کے لیے آپ ہاتھ اٹھائے گی تو کیا ہوگی؟ قبلے کی طرف آپ کا چہرہ ہونا چاہیے، نہ کہ جھکا ہوا ہو۔ جھکے گا تب جب آپ کی نیت بن جائے گی، اور وہ بھی سجدے کی جگہ آپ کی نگاہ جائے گی۔ تو اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھنا ہے۔ ثنا، سبحانک اللہم، یہ جو لفظ ہے نا ثنا، یہ نہیں کہنا۔ بہت سی خواتین یہ بھی کہتی ہے کہ ثنا سبحانک اللہم، یہ نہیں کہنا، بس خالی ثنا پڑھنی ہے۔ کس طریقے سے؟ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ پڑھا آپ نے اس طریقے سے، یہاں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نیت باندھ رکھی آپ نے، یہ پڑھ لیا۔ اب آپ کو پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب آپ نے یہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ لیا۔ اب آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد، سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف، وہ پڑھنے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ ایک سورت ملانی ہے کوئی بھی۔ اب آپ کو یہ ذہن نشین رکھنا ہے کہ جیسے ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں اوپر سے نیچے کو آتے ہیں، تو ہمیں نماز میں بھی قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اوپر سے نیچے کو ہی آنا ہے۔ مثلا مثال کے طور پہ آپ نے پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون پڑھی، تو اب آپ اوپر سے انا تائنا نہیں پڑھیں گے بلکہ نیچے سے پڑھیں گے اذا جاء نصر اللہ، یا پھر جو ہے اگر آپ نے اذا جاء پڑھی ہے تو تبت یدا پڑھیں گے، اگر تبت یدا پڑھی ہے تو قل هو اللہ پڑھیں گے۔ اور اس میں ایک بات اور ذہن نشین رکھے کہ آپ کو ایک مثال کے طور پہ آپ نے قل یا ایھا الکافرون پڑھی تو بیچ میں ایک نہیں چھوڑیں گے سورت، دو چھوڑیں گے، یا پھر جو ہے اس کے نیچے والی پڑھیں گے۔ قل یا ایھا الکافرون کے بعد یا تو آپ پڑھیں گے اذا جاء نصر اللہ، یا پھر جو ہے قل هو اللہ احد پڑھیں گے، قل هو اللہ احد پڑھیں گے، نہ کہ تبت یدا۔ اگر آپ نے تبت یدا پڑھی تو آپ کی نماز مکروہ ہو جائے گی۔ یعنی اگر آپ کو کوئی سورت چھوڑنی ہے تو دو چھوڑنی ہے، ورنہ چھوڑنی نہیں ہے، پھر اس کے ساتھ والی ہی پڑھنی ہے۔ تو یہ آپ سمجھ لیجئے، اب آپ کی قرات مکمل ہو گئی۔ مثلا آپ نے ثنا پڑھی، اعوذ باللہ، بسم اللہ، سورہ فاتحہ، ایک سورت ملائی، سورت ملانے کے بعد یا تین چھوٹی آیت یا ایک بڑی آیت پڑھنے کے بعد اب آپ نے رکوع کرنا ہے۔ رکوع میں کیا کرنا ہے؟ آپ کو مرد کی طرح رکوع نہیں کرنا، بلکہ اپنی ہتھیلیوں کو یوں بند رکھنا ہے، ان کو کھولنا نہیں ہے، ایسے یوں بند رکھنا ہے، یوں، اور یوں بند کر کے گھٹنوں تک لے کے جانا ہے، اور صرف اتنا جھکنا ہے جس سے کہ آپ کا یہ ٹیپر یوں رہے، یوں نہ ہو بالکل مرد کی طرح نہ ہو، بلکہ یوں رہے، یوں وی شیپ، جیسے وی شیپ ہوتا ہے نا، یعنی کہ کیسے سمجھاؤں میں؟ دیکھیے یہ جو ہے نا، یہ تو ہو گیا مرد کا، یہ عورت یہ اس طریقے سے، یعنی کہ کم جھکے، مرد کے مقابلے میں کم جھکے۔ تو رکوع ہو گیا۔ رکوع میں اب آپ کو اللہ اکبر کہتے ہوئے جانا ہے، اور سبحان ربی العظیم، دیکھو میں کیا کہہ رہا ہوں، سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے، عظیم نہیں پڑھنا۔ اگر عظیم پڑھے گی تو نماز ٹوٹ جائے گی، عظیم نہیں پڑھنا، عظیم پڑھنا ہے، سبحان ربی العظیم۔ اگر العظیم نہیں نکل رہا آپ کی زبان سے تو اب آپ جو ہے سبحان ربی الکریم پڑھے گی، آپ الکریم پڑھے گی، سبحان ربی الکریم۔ آپ الکریم پڑھے جب تک کہ سبحان ربی العظیم آپ کی زبان سے نہ نکلنے لگے۔ اگر سبحان ربی العظیم نکلتا ہی نہیں کوششوں کے باوجود تو آپ سبحان ربی الکریم پڑھے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ اب جب آپ نے 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھ لیا تو سمیع اللہ لمن حمدہ یہ کہتے ہوئے آپ کھڑی ہو جائے گی، ربنا لک الحمد کہے گی، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائے گی۔ مرد کا سجدہ یہ ہے کہ وہ اپنے ہاتھ جو ہے یہ انگوٹھے کا ناک کے برابر رکھے، یہاں کانوں کے لو کے برابر، اور اس کی ہتھیلیاں بالکل سیدھی ہو یوں، سیدھی ہو یوں، اور یہ جو ہے اس کا پیٹ زمین سے رانوں سے لگا ہوا نہ ہو بلکہ اٹھا ہوا ہو، اس کی پشت اٹھی ہوئی ہو۔ اور مرد یہ تو مرد کے لیے ہو گیا۔ عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ دب کے سجدہ کرے گی، اپنے ہاتھوں کو بالکل چہرے کے قریب لے جائے گی۔ ہاتھوں پہ سجدہ نہیں کرنا، کبھی ہاتھوں پہ سجدہ کرو، ہاتھوں پہ اگر سجدہ کرو گی تو زمین پہ آپ کی پیشانی اگر نہیں لگی تو سجدہ نہیں ہوگا، نماز ٹوٹ جائے گی، صاف صاف بالکل۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے کہ جو آپ سجدہ کرتی ہے یہ پیشانی اور ناک رکھتی ہے، تو اپنی آنکھوں کے پاس آپ کو اپنے ہاتھ رکھنے ہیں،
اور یہ جو بغل یہ جو ہے کونیا یہ جو آپ کے یہ ہے یہ آپ کے پیٹ سے سٹ جائے اور یہ پیٹ آپ کا ران کے قریب آ جائے مل جائے، یعنی کہ زمین سے چپک کر سجدہ کرنا ہے، زمین سے چپک کر سجدہ کرنا ہے۔ جب ایک سجدہ کرے گی تو اب یہ بھی دھیان رکھیے کہ سجدے میں آپ کو کرنا کیا ہے، مرد حضرات کی طرح یہ دونوں پیر ایسے نہیں کرنے، بلکہ آپ کو دونوں پیر اس سائیڈ میں نکال لینے ہیں، اس سائیڈ میں، داہنی سائیڈ میں ایسے نکالے گی۔ ایسے نکالنے کے بعد جب آپ سجدے سے اٹھے گی تو آپ کے پیر اسی سائیڈ میں ہوگے، پھر دوسرا سجدہ کرے گی، پھر جب سجدہ کر کے اٹھے گی پھر آپ سیدھی کھڑی ہو جائے گی، تو یہ ایک رکعت مکمل ہو گئی۔ اسی طریقے سے آپ دوسری رکعت پڑھے گی، لیکن دوسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھے گی، اعوذ باللہ نہیں پڑھے گی، بلکہ بسم اللہ پڑھے گی، سورہ فاتحہ پڑھے گی اور ایک سورت ملائے گی، رکوع کرے گی، رکوع کے بعد جو ہے قوما کرے گی، قوما یعنی کہ رکوع سے سیدھا کھڑا ہو جائے گی اور پھر 2 سجدے کرے گی۔ 2 سجدے کرنے کے بعد پھر داہنی طرف ہی آپ کو پیر نکالنے ہیں۔ پیر نکالنے کے بعد یعنی کہ 2 سجدے آپ نے کر لیے، پیر نکال کے آپ بیٹھ گئی، اب آپ کو اتحیات پڑھنی ہے۔ اتحیات مکمل پڑھنے کے بعد اب آپ کو پھر سے اگر 2 رکعت والی پڑھ رہی ہے آپ نماز تو اتحیات کے بعد درود شریف دعائے معصورہ پڑھ کے سلام پھیر دے گی، اور اگر 3 رکعت یا 4 رکعت والی نماز پڑھ رہی ہے تو آپ کو اتحیات پڑھ کے کھڑا ہو جانا ہے۔ اگر سنت نماز پڑھ رہی ہے تو 4 رکعت والی سنت نماز ہے تو چاروں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا واجب ہے، اور اگر فرض نماز پڑھ رہی ہے تو 2 رکعت میں آپ کو سورت ملانی ہے سورہ فاتحہ کے ساتھ، اور 2 رکعت میں یا 3 رکعت والی پڑھ رہی ہے تو پھر آخری رکعتوں میں آپ کو سورت نہیں ملانی ہے۔ اگر کسی وجہ سے آپ نے غلطی سے سورت ملا لی تو آپ کی نماز درست ہو جائے گی، سجدہ سہو واجب نہیں آئے گا۔ تو آپ کو تیسری رکعت پڑھ کے کھڑا ہو جانا ہے، اگر آپ 3 یا 4 دوسری رکعت پڑھ کے کھڑا ہو جانا ہے اگر آپ 3 یا 4 رکعت والی نماز پڑھ رہی ہے۔ تو جب اگر 3 رکعت والی پڑھ رہی ہے تو آپ جب دوسری رکعت پڑھ کے کھڑی ہو گئی تو سورہ فاتحہ پڑھے گی، اور جو ہے آپ پھر سے جو ہے رکوع اور سجدے کر کے پھر سے بیٹھ جائے گی۔ مثال کے طور پر مغرب کی نماز آپ پڑھ رہی ہے 3 رکعت، تو 2 میں تو آپ نے مکمل پڑھ لیا، اب تیسری رکعت میں آپ صرف الحمد شریف پڑھ کے پھر سے جو ہے بیٹھ جائے گی، الحمد شریف پڑھ کے 2 یعنی کہ رکوع اور 2 سجدے کر کے، اور پھر سے آپ اتحیات درود شریف اور دعائے معصورہ پڑھ کے نماز مکمل کر لے گی۔ لیکن اگر چوتھی رکعت والی نماز پڑھ رہی ہے 4 رکعت والی، تو سنتوں کے بارے میں نے بتا دیا ہے کہ 4 رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانا ہوتا ہے، اور اگر فرض نماز پڑھ رہی ہے 4 رکعت والی تو تیسری رکعت پڑھ کے آپ کو کھڑا ہو جانا ہے، بیٹھنا نہیں ہے، تیسری رکعت پڑھ کے کھڑا ہو جانا ہے۔ جیسے کہ 2 رکعت میں تو آپ اتحیات پڑھ کے کھڑی ہو گئی، تیسری رکعت بھی مکمل کر کے آپ کو کھڑا ہو جانا ہے، لیکن تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اب چوتھی رکعت جب آپ پوری کرے گی تو جیسے تیسری رکعت میں نے بتایا ہے یا چوتھی رکعت میں نے بتایا ہے، جو 3 رکعت والی آپ پڑھ رہی ہے نماز یا 2 رکعت والی آپ پڑھ رہی ہے، تو چوتھی رکعت والی میں بھی پھر اسی طریقے سے آپ کو مکمل کرنا ہے۔ جب آپ جو ہے مکمل نماز کر لے گی یعنی کہ 4 رکعت پوری کر لے گی تو آپ جو ہے سلام پھیر دے گی۔ اچھا، یہاں پر ایک مسئلہ اور سمجھ لیجئے، اگر آپ جو ہے فرض نماز میں یا واجب نماز میں پہلی دوسری رکعت میں سے سورہ فاتحہ پڑھنا بھول جائے یا سورت ملانا بھول جائے، یا سنت یا نوافل نماز میں سے کسی ایک نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا بھول جائے یا سورت ملانا بھول جائے تو سجدہ سہو واجب آ جاتا ہے۔ سجدہ سہو کا طریقہ یہ ہے کہ آپ قاعدہ آخرہ میں یعنی کہ جب نماز کی آخری رکعت ہوگی اس میں اتحیات کے لیے بیٹھے گی تو اتحیات پڑھ کے داہنی طرف سلام پھیر دے گی ایک، اور پھر 2 سجدے کرے گی۔ 2 سجدے کرنے کے بعد پھر سے جو ہے آپ کو اتحیات پڑھنی ہے، درود شریف پڑھنی ہے، دعائے معصورہ پڑھنی ہے اور سلام پھیر دینا ہے۔ اچھا، یہاں ایک بات اور ذہن نشین رکھیں، اگر آپ کو سجدہ سہو واجب آ گیا تھا اور اتحیات پڑھ کے آپ درود شریف اور دعائے معصورہ تک پڑھ چکی ہے، اور آپ کو دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد یاد آیا کہ بھئی سجدہ سہو تھا، تو ایک طرف سلام پھیر کے سجدہ کر دیجئے، 2 سجدے کر لیجئے، اور پھر سے اتحیات درود شریف دعائے معصورہ پڑھ کے سلام پھیر دیجئے، نماز درست ہو جائے گی۔ اور اگر دونوں سلام پھیرنے کے بعد یاد آیا ہے تو اب آپ نے کوئی ایسا کام اگر نہیں کیا جو کہ مفسدات الصلاۃ ہو، مثلا کوئی بات نہیں کی دنیاوی بات، یا پھر کوئی ایسی بات جس جو کہ کلام الناس میں سے ہوتی ہے، یا آپ کا سینہ جو ہے قبلے سے نہیں پھرا اور آپ کو فوراً ہی یاد آ گیا، تو پھر سے 2 سجدے کر لیجئے اور درود شریف اتحیات درود شریف دعائے معصورہ پڑھ کے پھر سے سلام پھیر دیجئے، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔
لیکن اگر آپ پہ سجدہ سہو واجب تھا اور آپ نے ایسا نہیں کیا، سجدہ سہو نہیں کیا، تو وقت رہتے رہتے اب آپ کو یہ نماز لوٹانی پڑے گی۔ اگر نہیں لوٹائے گی تو مکروہ تحریمی ہوگی، یاد رکھیں مکروہ تحریمی ہوگی، اور اگر وقت گزر چکا ہے تو پھر لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ کے ذمے سے فرض اتر گیا، لیکن یہ مکروہ تحریمی کے ساتھ اترا ہے، ثواب اس کا نہیں ملے گا۔ تو یہ تمام مسائل میں نے آپ حضرات کو مسائل نماز اسی طریقے سے کتاب النوازل کھول کے دیکھے، امداد الفتاوی کھول کے دیکھے، فقہی ضوابط کھول کے دیکھے، اسی طریقے سے بہشتی زیور کھول کے دیکھے، خواتین کے فقہی مسائل کھول کے دیکھے، خواتین کے دینی مسائل اور ان کا حل کھول کے دیکھے، یعنی کہ فقہ کی بہت سی کتابوں میں آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔